چمکتا چاند اور ظلمت میں تنویر ایسے تھے ہمارے سبحان اللہ ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر سورج کی طرح روشن سورج کی طرح روشن سچائی کی ایک تصویر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر دریا ہنر ان میں دریاؤں کے جیسا تھا چلنے کا ہنر ان میں کر پائی نہ قید ان کو کر پائی نہ قید ان کو راہوں کی کوئی زنجیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر سبحان اللہ یا رسول اللہ یا باب زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ حضرات بہت اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ تھوڑا سا اور اچھا کوشش کریں کیونکہ بہت سے نعت خواں وہ ہوتے ہیں جو بار بار آپ کو بلوانے کی پوری کوشش کرتے ہیں تو میں تو پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں اور بلوانے کی تھوڑی کم کر پاتا ہوں بولنا آپ کا کام ہے پڑھنا صرف میرا کام ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ میں صحیح نہ پڑھ رہا ہوں یا آپ لوگ بہت اچھا سن رہے ہیں دونوں میں سے ایک بات ہے یہ شعر سنیں بڑا پیارا شعر دم روکے ہوئے دنیا سنتی تھی خطاب ان کا دم روکے ہوئے دنیا سنتی تھی خطاب ان کا تھم جاتا ہر ایک منظر تھم جاتا ہر ایک منظر جب کرتے تھے وہ تقریر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر کیا اس کو پڑھیں گے آپ لوگ جتنے لوگ بیٹھے ہیں اس کو پڑھ سکتے ہیں ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر یہ شعر بھی سماعت فرمائے خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پر خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پر پتھر بھی پگھل جائیں پتھر بھی پگھل جائیں تھی بات میں وہ تاثیر ایسے تھے ہمارے بھی شعر بھی بطور خاص سماعت فرمائے دیکھیں اسٹیج پر
سارے لوگ بیٹھے ہیں اسٹیج پر برابر ہے نا. ارے آپ لوگ آ جاتے ہیں نا تو میں آپ کو اسٹیج پہ کھڑا کر دیتا. آپ لوگ اتنے پیارا بولتے ہیں ماشاءاللہ, نیچے سے لکنے پہ لکما دیتے ہیں, بڑا اچھا لگتا ہے. یہ شعر سنیں دادا, آپ لوگ کی دعائیں چاہیے. شعر سنیں, حق کو اس باطل پر تا عمر رہے غالب. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. تھوڑا سا جذبہ لائیں تو پڑھنا میں بھی جانتا ہوں, پڑھنا میں بھی جانتا ہوں, تھوڑا سا جذبہ آپ بھی لائیں بس. بے شک بے شک, ہو سکتا ہے مجھے کنفیوژن ہے کہ مائک کی تھوڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے, ہم کو تو نہیں سمجھ آ رہا. حق کو اسے باطل پر تا عمر رہے غالب, ہر جنگ میں وہ جیتے, ہر جنگ میں وہ جیتے, بے خنجروں پہ شمشیر ایسے تھے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت, فیضان تاج الشریعہ, فیضان تاج الشریعہ, ذکر شہدائے کربلا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب تاج شریعت کی رحلت کی خبر آئی, شیر حقیقت ہے, جب تاج شریعت کی رحلت کی خبر آئی, ہر جاں پہ گری بجلی, ہر جاں پہ گری بجلی, ہر دل پہ لگا ایک تیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر. اور دعاؤں کے ساتھ اس منقبت کا مقطع سماعت فرمائے. گر ان سے محبت ہے تو ان کی اطاعت کر, گر ان سے محبت ہے, گر ان سے محبت ہے تو ان کی اطاعت کر, سیرت پہ فریدی چل, سیرت پہ فریدی چل, بس یوں ہی نہ کر تشہیر, ایسے تھے ہمارے پیر.